اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ حضرت یونس علیہ السلام بغیر بتائے ہوئے بغیر اللہ کے حکم کے بستی کو چھوڑ کر کے نکل پڑے, کشتی میں بیٹھے, کشتی ڈاماڈول ہونے لگی, فساہم فکان من المدحضین, قرآن ڈالا گیا تو انہی کے نام قرآن نکلا, ان کو ندی میں ڈال دیا گیا, دریا میں ڈال دیا, فلتقم الحوت, مچھلی نے ان کو نکل لیا. اللہ فرما رہا ہے فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون, اگر یہ تسبیح بیان نہ کرتے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین نہ پڑھتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے. یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ مچھلی کے پیٹ میں گئے زندہ کیسے رہے, کیا سائنس اس بات کی تائید کرتی ہے کہ کوئی مچھلی کے پیٹ میں چلا جائے اور زندہ رہے؟ بالکل تائید کرتی ہے, اس لیے کہ بچہ کہاں ہوتا ہے, ماں کے پیٹ ہی میں تو ہوتا ہے. فرق اتنا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے, جانوروں کے بچے انسانوں کے بچے بھی تو پیٹ ہی میں رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر جانوروں کے بچوں کو اور انسانوں کے بچوں کو پیٹ جیسی تھوڑی جگہ کے اندر اگر زندہ رکھ سکتا ہے تو حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے اتنے بڑے پیٹ کے اندر زندہ کیوں نہیں رکھ سکتا؟ یہ سزا کیوں دی گئی؟ نکتہ میں نے پڑھا اس کے بارے میں, بڑا عجیب نکتہ ہے کہ بچہ جب ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے تو معصوم ہو جاتا ہے, معصوم رہتا ہے نا. ایسے ہی حضرت یونس علیہ السلام کو یہ سزا اس وجہ سے دی گئی کہ پہلے مچھلی کے پیٹ میں جاؤ اور پھر مچھلی تم کو اگلے گی تو تمہاری مثال ویسے ہو گئی جیسے بچہ ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے معصوم ہوتا ہے, ایسے ہی مچھلی کے پیٹ سے تم نکلے تو تمہارے گناہ دھل گئے, تمہاری پیدائش ہو رہی ہے دوسری, ایک طریقے کی دوسری پیدائش تھی.